ولا
میں آپ لوگوں سے ابھی جو ہے نا التجا کر رہا ہوں کہ اس شعر کو بغور سنیے گا، اس شعر کو بغور سنیے گا، نبی شمس ہے کہ ایسا ہو رہا ہے
باضابطہ واٹس ایپ پر میسج کر کے کہا ہے میں نے نہیں دیکھا تھا وہ میسج تو لگتا ہے ایک ٹھیک لگا ہوگا دو ٹھیک لگا ہوگا بلو ٹھیک نہیں لگا تو کان میں آ کر کے رکھت پر مجھے کہنے لگے کہ بس دو شعر پڑھیے گا وہ والا حضور خواجہ احسان خان کی بارگاہ میں پڑھ پڑھ بولیے دیکھیے آپ لوگ نوجوانوں کو میں بول رہا ہوں اپنے سے بڑے عمر کو نہیں بول رہا ہوں کہ آپ لوگ دیکھ کر مت خیال کیجیے سرکار وسع پاک کی نظر ہو رہی ہے ابھی یہاں پیٹ بھر رہا ہے جب وقت کھانے کا ہوگا تو وہاں پیٹ بھرے گا انشاءاللہ ایک دم جو ہے نا کرم ہو رہا ہے سرکار کا پھر دیکھیں گے وہ سنجر کی زمین پر